अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अलीना शिगरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। आप लोग के कमेंट्स फीडबैक मैं पढ़ती रहती हूँ एंड आई एम सॉरी फॉर द इनकंसिस्टेंसी जो कि बीच में थोड़े गैप्स आए हैं, बट विल ट्राई टू बी रेगुलर अगेन। और हमारी जो बेस्ट फ्रेंड वाली सीरीज़ है उसमें एक ज़रूर एक एडिशन और होने वाला है और आपने ट्यून इन करना है, आपने सब्सक्राइब करना है, चैनल को कीप सपोर्टिंग। आप लोग की सपोर्ट से, इनकरेजमेंट से, आपकी अमेजिंग किस्म के जो फीडबैक आता है उससे बड़ी हौसला अफजाई होती है, बड़ी इनकरेजमेंट मिलती है, कॉन्फिडेंस बूस्ट हो जाता है और फिर हम आपके सामने अनफिल्टर्ड वे में तमाम चीज़ें जो है वो हकाइक सामने रखते हैं। एक दो तीन रोज की जो डेवलपमेंट थी वो तो आपकी नज़र से गुजर ही रही है, जिस किस्म के हालात हैं। गुज़िश्ता रोज़ एक क्लिप मेरी नज़र से गुजरा, आज भी वो सोशल मीडिया पे बड़ा वायरल हुआ है। नून लीग के एक साहब हैं राशिद नसरुल्लाह, ये हज़रत जो है वो काफ़ी बहुत ज्ञान जो है वो हर टाइम एंड अगेन देते रहते हैं। आपको याद होगा ये वही थे जिन्होंने कहा था कि इमरान खान इज़ हिस्ट्री, ही इज़ डन एंड डस्टिस और बहुत कुछ इस किस्म की बातें बोली थी। डन एंड डस्टेड को डन एंड डस्टिस कर दिया था उन्होंने। अब उन्होंने क्या कहा है जरा पहले वो सुन लीजिए। इसका पाकिस्तान में होना, सिस्टम में होना बाइसे बरकत है। आप किसी सड़क पे रोड शो कर लें, किसी बंदे से पूछें कि जब से नवाज शरीफ साहब आए हैं क्या आपको एक बरकत महसूस नहीं होती? आपको पाकिस्तान भर में एक बरकत महसूस होती है, पाकिस्तान की इज्जत बढ़ती हुई महसूस होती है। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मियां नवाज शरीफ खुशबू का नाम है जो हमें हर सू चार सू पाकिस्तान में फैली हुई नजर आ रही है। तो जी ये अल्लामा राशिद नसरुल्लाह साहब जो है वो फरमा रहे हैं कि मियाँ बरकत शरीफ साहब की बरकत से चार सू इस मुल्क में रौनक ही रौनक, खुशबू ही खुशबू, बरकत ही बरकत, इज्जत ही इज्जत जो है वो फैल गई है। आप जरा अपने कमेंट्स में तासुरात से आगाह कीजिए कि मियाँ नवाज शरीफ साहब के वतन वापस आने के बाद तब से लेकर ये अब तक जो है वो जो हालात में आपकी जिंदगियों में क्या चेंजेस आई हैं, क्योंकि मियाँ नवाज शरीफ साहब के भाई जो हैं वो इस वक्त मुल्क के चीफ एग्जीक्यूटिव है, वजीर आजम है। और हमें बताया जाता है, कौम को बताया जाता है कि मियाँ नवाज शरीफ साहब की तमाम फैसलों में रहनुमाई उनसे ली जाती है। तमाम फैसलों में जो एंडोर्स जो सारे फैसले हो रहे हैं वो मियाँ नवाज शरीफ साहब की इजाज़त से हो रहे हैं। और अगले रोज़ तो बल्कि वो बैरिस्टर ज़फ़रुल्लाह साहब हैं नून लीग के, उन्होंने कहा था कि शहबाज शरीफ साहब से मुताल्लिक़ कि उनकी लाख खामियां होंगी लेकिन एक खूबी ज़रूर है, वो ऑनेस्टी और मेरिट पे जो है वो फैसले करते हैं, मेरिट की बात। अब शहबाज शरीफ साहब की तो खुद ही जो इस वक्त उनकी जो पोजीशन है, उनकी जो सिलेक्शन है, उस पर कितना मेरिट जो है वो चला है वो तो सबके सामने है। और आम जो आप आवाम है वो उससे कुछ ढका छुपा नहीं है कि कितना मेरिट पे और कितनी ऑनेस्टी के साथ जो है वो शहबाज शरीफ साहब की इंडक्शन हुई है, वो प्राइम मिनिस्टर के स्लॉट पे आए हैं। और फिर अगले कैंडिडेट जो है वो कितने अरसे तक वही रहते हैं ये भी सबको मालूम है। वो खुद भी कहते हैं कि वो 30 साल से एस्टैब्लिशमेंट की आंख का तारा है। और ये जो हाइब्रिड सेटअप है जो कि अब बहुत नून लीग को सूट कर रहा है, लिहाजा बल्कि बैरिस्टर ज़फ़रुल्लाह साहब ने तो यहाँ तक कह दिया कि नवाज शरीफ साहब परवेज़ मुशर्रफ के खिलाफ हाई ट्रिजन का मुकदमा करने में ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं थे। एक जो चीज़ मियाँ नवाज शरीफ साहब के क्रेडिट को ज़रूर जाती थी कि वो एक उन्होंने एक अपना स्टैंड लिया था और जिस किस्म की, और फिर उन्होंने उसका कॉन्सिक्वेंस भी बेयर किया। ज़फ़रुल्लाह साहब जो है वो भी छीन लेना चाहते हैं मियाँ नवाज शरीफ साहब से, लेकिन मियाँ नवाज शरीफ साहब का नाम जो है वो राशिद नसरुल्लाह साहब के बकौल चूंकि बरकत ही बरकत उनके आने से है तो हमने उनका नाम जो है वो मियाँ बरकत शरीफ कर दिया है, क्योंकि मियाँ साहब के अब जो है वो उनकी बरकतों से इस मुल्क में 400 खुशबू ही खुशबू और ऐसी खुशबू उन्होंने फैलाई है कि, और ऐसी बरकत कुछ इस मुल्क में नजर आ रही है कि अवाम जो है वो अभी मैं जब वीलॉग रिकॉर्ड कर रही हूँ तो 11:10 हो रहे हैं और रात 12 बजे जो है वो फिर कहा जा रहा है कि जी पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा हो जाएगा। 14 रुपए पेट्रोल की कीमत में तकरीबन 15 रुपए और 15 ही रुपए डीजल की कीमतों में भी इजाफे की तजवीज़ दी गई है। और ये हर हफ्ते अब आपको पता है कि ये एक लोड जो है अवाम पर ट्रांसलेट किया जा रहा है। हमें बताया जाता है कि जी बड़ी रिलीफ ये हुकूमत जो है वो आई थी, ये पूरी जो एक चूचू का मुरब्बा जो था, ये सारी जमातें जो हैं वो इमरान खान की गवर्नमेंट को टॉपल करके वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस से ये कहने को आई थी कि हमने अवाम को रिलीफ देना है। बड़ी महंगाई हो गई, 11% उस वक्त इन्फ्लेशन होती थी और हम उस वक्त यही बात करते थे कि उस वक्त जो एग्जिस्टिंग उस वक्त की गवर्नमेंट थी पीटीआई की, वो भी अनपॉपुलर हो गई थी 11% इन्फ्लेशन पे। इस वक्त 15% इन्फ्लेशन की बात की जा रही है। कुछ इकोनॉमिस्ट हैं जो कि कह रहे हैं 18% तक जा सकती है। ऑल्दो कि जब ये पीडीएम 1
کے دور میں ہم نے دیکھا تھا پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کے فوراً بعد یہ 38-39% تک پہ لے کے چلے گئے تھے. سو ان کے کنٹرول میں نہیں ہے. اور جو لیوریج آپ ڈپلومیٹک فرنٹ پہ جو کہ آپ نے جس قسم کی آپ کوششیں کر رہے ہیں ایران اور امریکہ کے درمیان جو جنگ ہے, جو تنازع ہے, اس کو مسلسل حل کرانے کے حوالے سے اس کانٹیکس میں جو لیوریج آپ حاصل کر سکتے تھے آپ نے وہ بھی نہیں کیا. اب اس میں نالائکی کہیں, انکمپٹنس کہیں, کیا کہیں کہ آپ جو فائنینشیل انسٹیٹیوشنز ہیں, انٹرنیشنل فائنینشیل انسٹیٹیوشنز, ان سے آپ ایک اپنے لیے کنسیشنز لے سکتے تھے. اور یہ آئی ایم ایف کی جو کنڈیشنز ہیں اس میں بھی نظر یہی آ رہا ہے کہ اب جو اورنگزیب صاحب ہیں فائنانس منسٹر ہمارے, انہوں نے تمام تر جو شرائط ہیں آئی ایم ایف کی, جو اسٹرکٹ کنڈیشنز ہیں, ان کو تسلیم کر لیا ہے. نیچرلی یہ حکمران طبقے تو کوئی فرق نہیں پڑ رہا, فرق پڑے گا آپ عوام کو. آپ عوام جو ہے وہ جو اس وقت مسائل جو انبار اس کا لگا ہے اور جو یہ سخت شرائط ہیں, سخت شرائط کا خمیازہ بھی عام عوام بھگتے گی, جس سے آپ ٹیکسز وصول کر رہے ہیں. اور پھر میں یہ ریجن کے بھی حوالے سے بتانا چاہوں گی, بہت ہی اس کو زبردست طریقے سے سابق گورنر ہیں محمد زبیر صاحب, انہوں نے کمپائل بھی بڑے زبردست طریقے سے وہ ڈیٹا کیا ہے کہ پورے ریجن میں پاکستان, چونکہ آپ دعوے تو بہت کرتے ہیں کہ آپ نے پاکستان میں جو ہے وہ ہر چیز سٹیبل ہو گئی ہے, ہر چیز ہم نے جو ہے وہ اچھی کر دی ہے, اور موجودہ حکومت جو ہے وہ بار بار آپ کو پتہ ہے کہ جب سے یہ آئی تھی تب سے کہتی تھی اور یہ ڈیفالٹ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ میں تو ڈیفالٹ ہو جاتا ملک, ڈیفالٹ سے بچا لیا. ڈیفالٹ سے بچانے کے ساتھ ساتھ آپ نے ملک کو جس نہج پہ دھکیل دیا ہے, یہ جنگ سے پہلے کی صورتحال بھی بہت ہی کٹھن تھی عوام کے لیے, عوام کی کمر ٹوٹ چکی تھی. اور اس میں کوئی ایسی چیز نہیں ہو رہی ہے کہ جنگ سے آپ نے ایک دم سے دیکھا ہے کہ او جی معاملات ہی اوور ٹرن کر گئے, آپ نے اکانومی کو پتہ نہیں کہاں آپ لے کے چلے گئے تھے. اور ابھی بھی آپ دعوے یہی کر رہے تھے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کہ جی یہ جنگ اگر نہ ہوتی تو ہم نے 2 سال کی جو ہماری محنت تھی, کون سی محنت تھی, مطلب آپ نے ریجن میں جو آپ کا لیوش لائف سٹائل ہے حکمرانوں کا, وہ سب سے شاہانہ نظر آتا ہے. جو شبانہ روز محنت کی وہ بات کرتے ہیں, کدھر ہے شبانہ روز محنت؟ کیونکہ شبانہ روز محنت کو اچھی طرح سے کمپائل کر کے زبیر صاحب نے ایک ٹویٹ کے فارم میں بتایا ہے کہ ہمارا اس وقت ٹیکس ریٹ جو ہے وہ ریجن میں سب سے ہائیسٹ ہے. اب ریجن میں ہائیز اینڈ لوز میں ہم کدھر سٹینڈ کرتے ہیں وہ ذرا آپ کو بتاتے ہیں. کوئی چیز ہمارے فیور میں نہیں جا رہی, مطلب کوئی چیز ایسی نہیں ہے کہ جس سے عوام کو ڈائریکٹلی اس کا فائدہ ہو. ہائیسٹ ٹیکس ریٹ ان دا ریجن, الیکٹریسٹی بجلی کی جو نرخ ہے ہائیسٹ ہے ان دا ریجن, جی ڈی پی گروتھ ہماری لوئسٹ ان دا ریجن, ہائیسٹ ان امپلائمنٹ بے روزگاری کا نمبر جو ہے وہ ہائیسٹ ہے پورے ریجن میں, خطے میں. پاورٹی ریٹ غربت کی شرح ہائیسٹ پورے خطے میں, ہائیسٹ انفلیشن یعنی کہ افراط زر کی شرح, مہنگائی کی شرح ہائیسٹ ان دا ریجن, پالیسی ریٹ ڈسکاؤنٹ ریٹ ہائیسٹ اگین ان دا ریجن. اس کے ساتھ ساتھ ہی ایکسپورٹس جو ہے وہ بھی سوال زبیر صاحب نے اٹھایا ہے کہ یہ سلو کیوں ہے ایکسپورٹس میں گروتھ جو ہے پورے ریجن میں آپ کی سب سے سلو پیسٹ آپ کی ایکسپورٹس نظر آ رہی ہے. نیچرلی کہیں نہ کہیں بلکہ بہت جگہوں پر آپ ہی کی اس وقت ایک فالٹ نظر آ رہی ہے. ہائیسٹ کیونکہ آپ خام خیالی میں نا کہ پتہ نہیں ہم نے اکانومی کو پتہ نہیں کون سے ٹریک پہ ڈال دیا ہے. ہائیسٹ پیٹرول پرائس ہائیک ایور سنس دا وار سٹارٹیڈ, آپ نے سب سے زیادہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ کیا ہے ریجن میں. انڈیا سے کمپیئر کر لیجئے زیرو, کوئی انہوں نے پیٹرول کی پرائسز نہیں بڑھائی. بنگلہ دیش 10%, آپ نے 56%, 56% آپ نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ کیا. اور ابھی بھی آج رات 12 بجے سے تقریباً بتایا جا رہا ہے کہ جی 15% جو ہے 15 روپے جو ہے وہ اضافہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں وہ کرنے جا رہے ہیں. پاکستان نے جو ٹیکسز ہائیسٹ ٹیکسز امپوز کی ہیں لیوی کی مد میں, آپ نے دیکھا جب سے یہ وار سٹارٹ ہوئی ہے آپ کے نے سارا جو ایف بی آر کا جو شارٹ فال تھا, ایف بی آر کی جو خامیاں تھیں, آپ کی جو نالائکیاں تھیں ریونیو کلیکشن کے حوالے سے, آپ نے وہ سارا لیوی میں بڑھا کے آپ نے وہ سارا پورا کیا ہے. اور اس کو پیٹرولیم منسٹر علی پرویز ملک صاحب نے ایڈمٹ بھی کیا ہے. آپ کا انویسٹمنٹ ٹو جی ڈی پی ریشیو جو کہ بڑھنا چاہیے تھا بتدریج, آپ نے کتنے سال تو یہ گورنمنٹ میں رہے ہیں, کتنی دہائیوں سے یہ گورنمنٹ کرتے آئے ہیں حکومت اور برسر اقتدار رہے ہیں, باوجود اس کے لوئسٹ آپ کا انویسٹمنٹ ٹو جی ڈی پی ریشیو ہے ان دا ریجن. لیکن آپ کے جو اخراجات ہے, آپ کی جو لیوش لائف سٹائل ہے, لیوش لائف سٹائل کیا ہوتا ہے جب آپ 11 ارب کا جہاز خریدیں لیکن دوسری طرف آپ کی عوام پس رہی ہو, مہنگائی کے نیچے بے روزگاری اس حد تک پھیلی ہوئی ہو کہ آپ کے جو نوجوان ہیں وہ ڈگری لے کے سڑکوں پر مارے پھر رہے ہو, لیکن اداروں میں
جو بھرتیاں ہو رہی ہوں, جو اپوائنٹمنٹس ہو رہی ہوں, اس میں ریٹائرڈ لوگوں کو آپ گنجائش دیں, ان کو آپ بھرتی کر دیں, اور پھر آپ میرٹ کی باتیں کریں کہ جی شہباز شریف صاحب جو ہے وہ میرٹ اور آنیسٹی سے فیصلے کرتے ہیں. یہاں پہ ڈگری لے کر بیچارہ نوجوان جو ہے وہ سڑکوں پہ دھول چاٹ رہا ہے. اور ان امپلائمنٹ, آپ کی جو غربت کی سطح ہے, آپ کی جو مہنگائی کی شرح ہے, آپ کے جو ٹیکسز کے بوجھ تلے عوام مسلسل دبتی چلی جا رہی ہے, اور دوسری طرف ہمارے حکمران ہیں جن کے لیوش دورے, ان کے لیوش لائف سٹائل, ان کی شادیاں ایکسٹراویگنٹ قسم کی شادیاں جو ہے وہ پھر عوام دیکھتے ہیں, عوام کرتے ہیں, اور پھر ہمیں بتایا جاتا ہے کہ 400 میاں برکت شریف کی خوشبو ہی خوشبو ہر طرف پھیلی ہوئی ہے. عوام محسوس کر رہے ہیں وہ خوشبو؟ آپ ذرا اپنے فیڈ بیک اور سجیشنز میں بھی ضرور بتائیے, کامنٹ سیکشن میں ضرور لکھیے کہ میاں نواز شریف صاحب وطن واپس آئے تھے الیکشن سے قبل, کیا تب سے لے کر اب تک فرق پڑ گیا ہے؟ ان کی بیٹی پنجاب کی وزیر اعلیٰ ہے, ان کے بھائی جو ہیں وہ ملک کے وزیر اعظم ہیں, اور اس ملک کو کس طرح سے چلایا جا رہا ہے, آپ عوام کی زندگیوں میں کیا فرق آیا ہے, ضرور اس سے بتائیے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ ہی ہم ذرا بات کرتے ہیں, ساری گورنمنٹس مطلب اکاؤنٹیبل اس وقت ہے کے پی میں, جن کو اس وقت جو حکمرانی کر رہے ہیں, جو کہ اسٹیڈیم میں دیکھتے ہیں ہم کہ جی اسمبلی کا کبھی سیشن منعقد کر لیا جاتا ہے, سب آپٹکس کی گیم ہے. مطلب پنجاب پہ نظر ڈالیں صرف آپٹکس, کے پی میں وہ بھی آپٹکس کے موڈ میں آ گئے ہیں. ابھی جی خط جو ہے وہ منظر عام پر آتا ہے. میں نے گزشتہ رات ہی وہ خط جو ہے جو کہ مینا آفریدی صاحب کو, منسٹر ہیں لوکل گورنمنٹ اور رورل ڈیولپمنٹ کے, مینا آفریدی صاحب کو خط جو ہے وہ لکھا ہے بریگیڈیئر ریٹائرڈ مصدق عباسی صاحب نے, جو کہ پی ٹی آئی کی انٹرنل اکاؤنٹیبلٹی کمیٹی بنائی تھی عمران خان صاحب نے, اس کے ممبر ہے. یہ 3 ممبرز تھے اس میں, بریگیڈیئر ریٹائرڈ مصدق عباسی صاحب جو ہے از ون آف دا ممبرز. انہوں نے یہ خط لکھا ہے, اور خط میں مس پروکیورمنٹ کی جو ہے وہ نشاندہی کی گئی ہے, کہ ٹھیکے دینے کی بات کی گئی ہے بلیک لسٹڈ کمپنی کو. اب یہ آج وہ ایک محمد فہیم صاحب ہمارے بھائی ہیں, صحافی ہیں پشاور, اور کے پی کے امور کو جو ہے وہ بہت تفصیلی طور پہ جو ہے وہ اس پر رپورٹنگ بھی کرتے آئے ہیں, اور بہت اچھے ان کے ولاگز بھی ہوتے ہیں. محمد فہیم صاحب نے مجھے آ کے میرے پوسٹ پہ لکھا کہ جی میں نے جب کہ کہا تھا کہ اربوں کے ٹھیکے جو ہے وہ دیے جا رہے ہیں, تو انہوں نے آگے سے کہا کہ جی 30 کروڑ کی بات ہے, 30 کروڑ ارب کب سے بن گئے. سو یہ تو ایک چیز کی بات ہے. مینا خان آفریدی صاحب کو بھی خط لکھا گیا ہے, اور یہ مبینہ کرپشن کی جب بات کی جاتی ہے تو یہ کافی جگہوں پہ نشاندہی کی جا رہی ہے. محمد فہیم صاحب سے بھی میں یہی کرتی چلوں کہ یہ صرف 30 کروڑ کی بات نہیں ہے, اس کا جو مبینہ کرپشن کی جو کوانٹم ہے وہ کہیں زیادہ بتایا جا رہا ہے, اور یہ بہت چیزیں منظر عام پر آنے نہیں بھی دی جا رہی, لیکن سب بہت بخوبی واقف ہیں, اور آہستہ آہستہ کر کے اب بہت چیزیں سامنے آنا شروع بھی ہوں گی. اس کے ساتھ ساتھ ہی جہاں پر ہم بات کر رہے تھے کہ جی خط جو لکھا گیا ہے, تو یہ خط جو ہے مینا آفریدی صاحب کو اس خط کے اہم نکات کیا ہے. اس میں بتایا گیا کہ جی ٹینڈر کے عمل میں 32 کمپنیوں نے حصہ لیا, ان میں سے حیران کن طور پر 31 کمپنیوں کو تکنیکی بنیادوں یعنی ٹیکنیکل بیسس پر نااہل قرار دے دیا گیا. صرف ایک کمپنی جو کہ میاں غازی انٹرپرائزز جے وی ود جوائنٹ وینچر ود ایم ایس میسرز واجد علی خان اینڈ سنز, اس کو اہل قرار دیا گیا. ٹرنز آؤٹ کہ جی یہ بلیک لسٹڈ کمپنی پہلے اسی پروکیورنگ ڈپارٹمنٹ کی جانب سے بلیک لسٹ بھی کی جا چکی تھی. اچھا, اس کے ساتھ ساتھ ہی اس معاملے کی انکوائری شفاف انداز میں کی جائے, یہ بھی کمیٹی جو ہے وہ اپنی ریکمنڈیشن ذریعے سجیشن ذریعے انکوائری رپورٹ عوام اور میڈیا کے سامنے لائی جائے, پبلک کی جائے. اگر بے ضابطگیاں ثابت ہوں تو ذمہ دار افراد کے خلاف کارروائی ہو. بڈنگ پروسیس اور انکوائری کی مکمل تفصیلات کمیٹی کو فراہم کی جائے. میں آپ کو یاد دلاتی چلوں, پی ٹی آئی کے جو ٹرم میں, اور میں کافی دفعہ اس بات کا ذکر بھی کر چکی ہوں, علی زیدی صاحب اس وقت کے منسٹر تھے, اور علی زیدی صاحب کے ایک دوست ہوتے تھے ایل ایم کے آر کے جو ہیڈ تھے عاطف رئیس خان صاحب. سو ہوا یہ تھا کہ جی جو بی آر ٹی کا ٹیکنیکل پارٹ تھا اس کی بڈنگ جو ہے پروسیس ہالٹ کیا گیا تھا. عمران خان صاحب بطور وزیر اعظم چائنا کا دورہ کر رہے تھے, ان کے ساتھ ساتھ ہی اس دورے میں کافی بزنس مین بھی ساتھ گئے تھے. بتایا گیا تھا کہ جی بزنس مین نے اپنے جو ایکسپینسز ہیں وہ خود بیئر کیے تھے, لیکن علی زیدی صاحب نے وہ پورا فیسیلیٹیٹ کیا تھا اس عمل کو, اور بزنس مین کو اس ٹرپ میں ساتھ لے کر جانا. اینڈ لکیلی عاطف رئیس واز آلسو پارٹ آف دیٹ ڈیلیگیشن, جو کہ بزنس ڈیلیگیشن جو جا رہا تھا ان کے ساتھ.
बिडिंग प्रोसेस जो है बीआरटी का वो पेशावर बीआरटी उसका हॉल्ट किया जाता है. जब आतिफ साहब वापस आते हैं, प्राइम मिनिस्टर वापस आते हैं, तो सरप्राइजिंगली, मतलब सरप्राइज तो किसी के लिए होना नहीं चाहिए था, वो जो बिडिंग प्रोसेस रोका गया था, टर्न्स आउट कि जी ठेका बीआरटी का टेक्निकल पार्ट जो है वो आतिफ रईस साहब की कंपनी को चला जाता है, LMKR को. अच्छा, उसके बाद मैंने, क्योंकि मेरे पास डॉक्यूमेंट्स थे, मैंने शेयर किया, तो अली जैदी साहब ने आके मुझ पे लैश आउट किया, बहुत उन्होंने लान तान की, मुझे ये तक भी कहा कि जी मैं रिसर्च नहीं करती हूँ. फिर आके उन्होंने खुद भी ये बात एडमिट की, क्योंकि मैंने उसमें हाईलाइट किया था कि आतिफ रईस साहब जो हैं वो अली जैदी साहब के बड़े करीबी दोस्त हैं. तो अली जैदी साहब ने आके से कहा कि ये मेरे सिर्फ करीबी दोस्त नहीं, मेरे भाइयों की तरह है. सो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट पे बड़े सवालात आ जाते थे, क्योंकि आप पिछली गवर्नमेंट्स को यही लान तान करते थे, और बड़ा एक बार हाई सेट कर दिया गया था कि ये जो है ये सारा नेपोटिज्म है, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है, ठेके दे दिए जाते हैं, अपनों को जो है नवाजा जाता है. सो पीटीआई के दौर में अली जैदी साहब के जो भाई जैसे दोस्त थे, उनको ठेका मिल गया था. बहुत उन्होंने शोर मचाया था उस वक्त, तो बहरहाल. लेकिन ये अभी ब्लैक लिस्ट कंपनी जो थी उसको ये ठेका चला गया. सो अभी ब्रिगेडियर रिटायर्ड मुसद्दक अब्बासी साहब ने रिकमेंडेशन दी है कि भाई ये एक तो इसकी इंक्वायरी पूरी तरह से होनी चाहिए, और जो जो जिम्मेदारान हों उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, और फिर जो तमाम डिटेल्स है उसको पब्लिक की जाए, जब पता चले कि केपी गवर्नमेंट जो है वो कितने पानी में. क्योंकि आप एक तरफ पीटीआई का एक कोर ऑब्जेक्टिव और जो टारगेट था वो इमरान खान की रिलीज थी. वर्कर्स जो है वो इनसे नाला हैं, वर्कर्स रेज में हैं, वर्कर्स चाहते हैं कि जी ये कुछ करे एटलीस्ट. ये इमरान खान के नाम पे लेके वोट्स जो है वो आ गए हैं, अपनी अपनी पोजीशंस लेकर बैठ गए हैं, लेकिन ये कोई एफर्ट नहीं कर रहे. इस वक्त एक जो पॉलिटिकल स्ट्रैटेजी होनी चाहिए वो लैक करती है पीटीआई में. सवाल हम लोग टॉक शोज में जब इनसे पूछते हैं कि इवन 190 मिलियन पाउंड केस का जो मामला है, जिसमें मरकजी अपील अब इस्लामाबाद हाईकोर्ट टेकअप कर चुकी है, और 20 तारीख तक का वक्त दिया गया है सलमान सफदर साहब को कि वो पाबंद है अब 20 तारीख तक, और वो आके उनको बोला जा रहा है कि जी वो दलाइल दें. सो सलमान सफदर साहब ने जो है वो एडजर्नमेंट की दरख्वास्त दे रखी थी परसों की. सो कल जब ये समाअत हुई तो उसमें यही बात रेज हुई, और उसके बाद अब ये स्ट्रैटेजाइज करेंगे कि वेदर दे हैव टू अपीयर बिफोर द कोर्ट या क्या स्ट्रैटेजी अपनाएंगे. बिकॉज मामला नज़र यही आ रहा है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट से फिर ये इनके पास जो नेक्स्ट इनका जो एक रिजॉर्ट होगा, जो कि ये अवॉइड करना चाह रहे हैं, वो आईनी अदालत होगा. और आईनी अदालत से आपको पता है कि फैसले किस तरह के आएंगे. आज तक एग्जीक्यूटिव और मौजूदा हुकूमत के खिलाफ जो है वो कोई एक भी फैसला आईनी अदालत नहीं दे चुकी है. सो बज़ाहिर तो ये एक पूरा ट्रैप नजर आता है, लेकिन द ओनली सोल्यूशन दैट दे हैव कुड बी पॉलिटिकल, और एक सियासी प्रेशर बिल्डअप करना. वो पार्टी जो कि एक कॉल देती थी और अवाम जो है वो ऐसे मुतहरक होते थे, अवाम फ़ौरन निकलते थे, एक कॉल पर रिस्पॉन्ड करते थे. अब समात हो चाहे अदालतों में, कोई लोग जो है उनके अवाम का जमे गफ़ीर जो कि हुआ करता था, नंबर्स नहीं उस तरह से नज़र आते. सो मच सो कि सलमान अकरम राजा साहब को ये कहना पड़ा कि अब लिस्ट बनाई जाएगी कि कौन आया है कौन नहीं आया है. अदालतों में लोग जो है वो अब टर्न अप नहीं हो रहे. ज़ाहिर है पब्लिक ने भी देख लिया है कि जब लीडरशिप जो है वो आइदर कॉम्प्रोमाइज, एक उनकी तरफ से जो इम्प्रेशन है वो अगर मिलता हुआ नजर आए या डोसाइल नजर आए, सो किस तरह से फिर अवाम जो है वो डायरेक्शनलेस, मतलब कोई अगर स्टीयर करने वाला ना हो, या कोई अगर कैप्टन जो है वो जेल के अंदर है, तो ये बिल्कुल ही पीटीआई इस वक्त एक रडरलेस शिप की तरह नजर आती है. पॉलिटिकल स्ट्रैटेजी क्या है कुछ नहीं पता. अली जफर साहब मेरे प्रोग्राम में थे, उन्होंने कहा पॉलिटिकल डायलॉग की तरफ आना चाहिए. यही बात सलमान सफदर साहब गुज़िश्ता साल भी कह चुके थे कि हम लीगल बैटल कब तक लड़ेंगे, इवेंचुअली आपको एक पॉलिटिकल सोल्यूशन की तरफ जाना होगा. इमरान खान साहब ने तमाम तर जो इख्तियारात हैं वो महमूद अचकज़ई साहब को दिए हैं, अपोजिशन लीडर्स को दिए हैं. सोहेल आफरीदी साहब को स्ट्रीट एजिटेशन के लिए दिया है, वो स्ट्रीट एजिटेशन क्यों नहीं कर रहे हैं. सोहेल आफरीदी साहब से जब पूछा गया, अगले दिन सवाल हुआ, तो उन्होंने कहा कि मैंने सलमान अकरम राजा से एहतजाज का पूछा, तो सलमान अकरम राजा ने कहा कि अचकज़ई साहब से आप बात करें, अचकज़ई साहब जो है वो फैसला करेंगे. अचकज़ई साहब खुद नाराज बैठे. सो कलीमुल्लाह से सलीमुल्लाह, ये बॉल जो है वो टॉस ही हो रही है, और ऐसे में वक्त गुजरता जा रहा है. हुकूमत एक कंफर्टेबल पोजीशन में है, डिस्पाइट ऑफ द फैक्ट कि इतने इश्यूज हैं जिस पर इस हुकूमत को ग्रिल किया जा सकता है, जिस पर इस हुकूमत को टफ टाइम दिया जा सकता है. लेकिन फैसल चौधरी साहब मेरे प्रोग्राम में थे, उन्होंने कहा कि ये जितनी हुकूमत नालायक है उतनी ऑपोजिशन नालायक है, और ऐसी ऑपोजिशन का तो
ہر حکومت کا خواب ہوتا ہے کہ اس قسم کی نالائق اپوزیشن اس کو ملے، کیونکہ ان کے لیے تو بالکل ایک اسموتھ سیلنگ ہے، ان کے لیے تو ایک کمفرٹیبل بالکل ایک پوزیشن میں آپ نے حکومت کو کر دیا، کوئی ٹف ٹائم نہیں ہے، کوئی رولا نہیں ہے. اس قسم کے جو نمبرز ہیں جو پورے ریجن میں آپ نے تباہیاں پھیر دی ہیں پاکستان کے اندر، اور دنیا بھر میں جو ہے وہ آپ کا ایک ایسا تمسخر ہے کہ آپ کے ملک کے اندر جو ہے آپ ڈپلومیٹک فرنٹ پہ لاکھ آپ اس وقت ایک اچھا آپ کی ایک امیج بالکل بن گئی ہے، لیکن آپ اس کو لیوریج بھی نہیں کر پا رہے، اور آپ اپنے ملک کے عوام کو کس طرح سے اس کو ٹرانسلیٹ کر پا رہے ہیں. صرف یہ کہہ کہ جی وہ ہم نے جنگ رکوا دی ہے، اور جی ہم نے جو ہے وہ سب اچھا ہو گیا ہمارے لیے. سب اچھا نہیں ہوا ہے، آپ کی عوام جو ہے وہ تنگ ہے. اور یہ جو راشد نصر اللہ صاحب جیسے لوگ جو ہے وہ آ کے اگر ہمیں ایک وہ ہوتا ہے نا ایک ڈسٹریکشن کریٹ کرنے کے لیے کہ جی ہر سو برکت ہی برکت ہے اور ہر سو خوشبو ہی خوشبو ہے، ذرا باہر نکل کے یہ راشد نصر اللہ صاحب چلے جائیں ایک عام عوام میں، اسٹیج آڈینس نہیں، عام عوام میں چلے جائیں اور لوگوں سے پوچھے. ذرا گالیاں دے رہے ہیں لوگ، آپ برداشت نہیں کر سکیں گے، نہ آپ دکھا پائیں گے. آپ صرف راشد نصر اللہ صاحب کے لیے، یا ان کے دوسرے بھی ہے وہ جو پوڈ کاسٹ وغیرہ کر رہے ہوتے ہیں، سندیلا صاحب، وہ ذرا چلے جائیں کیمرہ لے کر عوام میں جائے، ذرا پورے پاکستان بھر کی عوام سے ذرا پوچھیں کلیکٹیولی کہ میاں نواز شریف صاحب کے واپس آنے کے بعد یا شہباز شریف صاحب کی جو اس وقت جو پی ایم شپ ہے اس کے حوالے سے لوگ کیا تاثرات رکھتے ہیں اور کیا اس کے ثمرات جو ہے وہ عوام تک پہنچ رہے. وہ تو 30 سال سے کسی کی آنکھ کا تارا ہے، لیکن اس تارے نے کتنا کچھ عوام کے لیے ڈیلیور کیا ہے، عوام کی زبانی ذرا جا کے پوچھے کبھی.